وسلم کے آقا حضرت سلام. اور آج میں صبح 3 بجے دہلی پہنچا ہوں اور میں اس قدر تھکا ہوا ہوں کہ میں بیان نہیں کر سکتا، لیکن یہ چونکہ میرے والد واجد کا سالانہ فاتحہ ہے اور آپ سب اتنی دور سے آئے ہیں تو میں اس وقت آپ کے سامنے حاضر ہوں. اور میں نے تمام اپنے اہل سنت والجماعت کے لیے سرکار غوث عالم کی بارگاہ میں نہ جانے کتنی دفعہ حاضری دی، اور بہت مشکل ہے وہاں اندر حاضری دے پانا، بہت مشکل ہے. اصل میں وہاں کے لوگوں کو ابھی سلیقہ نہیں ہے کہ کیسے مجمع کو کنٹرول کیا جاتا ہے. وہ بیچارے پریشان ہوتی ہیں، وہ اپنی سی بہت جد و جہد کرتی لیکن بڑی افراتفری ہوتی ہے. لیکن اللہ کا ایسا کرم ہوا کہ میں نے 4 بار اندر جا کر روزے اقدس میں حاضری دی، اور اپنے تمام فلمی بھائیوں کے لیے جو دنیا کے کسی بھی حصے میں ہوں ان کے لیے دل کی گہرائیوں سے دعا کی. اور مجھے یقین کامل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے میں ہماری اور آپ کی تمام جائز خواہشات کو پورا فرمائے گا. آمین. اللہم آمین. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا لا الہ الا انت. مسلک کے